वेलकम बैक टू माय चैनल। पिछले व्लॉग के अंदर मैंने जो एक तो अपना तारुफ कराया था, अपने बारे में कुछ चीज़ें बताई थी, अपना एक्सपीरियंस और नॉलेज और बाकी जो भी एक्टिविटीज़ करता रहा हूँ उसके हवाले से वो था कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। और दूसरी चीज़ ये है कि आप जो है एक जो उसके इंग्रेडिएंट्स ऑफ सक्सेस के थे कि आप कामयाब कैसे होते हैं। ज़िंदगी हमारी सांप सीढ़ी का खेल है। सीढ़ी क्या है? जो हम किसी के सपोर्ट से अगर हम आगे बढ़ते हैं तो ये सीढ़ी नहीं है। सीढ़ी ये है कि जो हम अपनी पॉजिटिव चीज़ों से आगे बढ़ते हैं, सक्सेसफुल जो इंग्रेडिएंट्स मैंने आपको बताए सक्सेस के, उस पे अमल करके आप आगे बढ़ते हैं, ये आपको आगे ले जाती है सांप सीढ़ी के खेल में। और जो आज मैं आपको बताने लगा हूँ वो चीज़ें हैं कि जो नेगेटिव चीज़ें जिसकी वजह से हम फेल होते हैं, या जो आप फेल्ड लोग हैं या जो बहुत ज़्यादा कामयाब नहीं हुए, उनके अंदर ये चीज़ें आप देखेंगे, ये मसले देखेंगे। आज हम उनके ऊपर बात करते हैं जो फेलर वाले हैं, इंग्रेडिएंट्स ऑफ फेलर की बात करते हैं। जो लोग फेल होते हैं सबसे ज़्यादा जो है ना, वो टाइम वेस्ट की वजह से होते हैं। टाइम मैनेजमेंट नहीं करते, टाइम वेस्ट करते हैं। एक टाइम मैनेजमेंट के गुरु का कहना है कि जो लोग टाइम को वेस्ट करते हैं, टाइम उन्हें वेस्ट कर देता है, ज़ाय कर देता है। तो इसलिए आप टाइम का बड़ा ख्याल रखें। टाइम के हवाले से ये है कि आप मिनट टू मिनट अपना उसके देखें कि आपने कितना काम बेहतर किया, कितना बेहतर नहीं किया, या क्या काम हुआ है, क्या नहीं हुआ, उसकी प्लानिंग करें और उसके अंदर प्रायोरिटीज़ रखें। सबसे बड़ी चीज़ जो है, इम्पोर्टेंट चीज़ है, प्रायोरिटीज़ रखें। जो $10 वाला काम है वो पहले करें और जो ₹10 वाला काम है उसे बाद में करें अगर कर सकते हैं। मैं बहुत सारी जो चीज़ें पिछली व्लॉग के अंदर बताएं, इस व्लॉग के ऊपर बताएं इंशाल्लाह। इसके ऊपर जैसे टाइम मैनेजमेंट और गोल सेटिंग और इस टाइप की जितनी भी चीज़ें, इस पर इंशाल्लाह अलग अलग वीडियोस बना के अपलोड करता रहूँगा। तो सबसे बड़ी चीज़ जो है ना, टाइम वेस्टर है सबसे बड़ा। फिर प्रोक्रेस्टिनेशन है, टाल मटोल, अभी कर लेंगे तब कर लेंगे, तो अभी तो अच्छा वक्त नहीं चल रहा है, अभी मेरे साथ ये प्रॉब्लम है, मैं अभी थोड़ा सा और बेहतर हो जाऊं, हेल्थ बेहतर हो जाए, एज बेहतर हो जाए, कहीं से पैसे आ जाए, कहीं से सपोर्ट आ जाए, कोई आइडिया बेहतर और इससे बेहतर आइडिया मिल जाए। नहीं, जो आइडिया आपको आया है वो बहुत बेहतर है। मैं आपके साथ बिजनेस आइडियाज भी शेयर करता। अच्छा, गोल सेटिंग नहीं करते। गोल सेटिंग नहीं करते, हमारा मकसद क्या, हमने करना क्या, हमने जाना कहाँ पर। अगर आप जब तक अपना डेस्टिनेशन तय नहीं करेंगे कि आपको जाना किधर है, आपको नॉर्थ में जाना है या साउथ के अंदर जाना है या वेस्ट के अंदर जाना है, ईस्ट में जाना है, जब तक आप तय नहीं करेंगे आप नहीं जाएंगे। तो आप तयन तो करें, आपने करना क्या है, आपने जाना कहाँ है, आपने अचीव क्या करना है, तो आप गोल सेटिंग करें। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने 79 के अंदर क्या किया कि कुछ जो उनके स्टूडेंट्स थे फाइनल के, उनके 100 स्टूडेंट्स से कुछ इंफॉर्मेशन ली, कुछ फीडबैक लिया, और वो था कि जनाब आप लोगों का गोल क्या है। उसमें से 84 ने बताया कि हमने कोई गोल बनाया ही नहीं है, हमने कोई गोल नहीं लिया। 13 ने बताया कि हमारा गोल तो बना हुआ है लेकिन जहन में है, हमने जो है लिखा नहीं है। सिर्फ 3 लोगों ने बताया कि हमारा गोल लिखा हुआ है, हमारा गोल रिटर्न है। तो उसके हवाले से उन्होंने फिर 10 साल बाद जब वो पास आउट कर गए, इस 10 साल बाद यानी 89 के अंदर दोबारा इन सारे स्टूडेंट्स को अप्रोच किया जो 10 साल अब हो चुके थे काम करते हुए, अर्निंग करते हुए। कोई जॉब कर रहा था, कोई बिजनेस कर रहा था, कोई कुछ कर रहा था, तो उन सब का। उसके बाद उन्होंने सबकी अर्निंग देखी कितनी थी, तो ये जो 3% थे, इनकी अर्निंग बाकी लोगों से 10 गुना ज्यादा थी। 10% नहीं, 10 गुना ज्यादा थी। इतना फर्क पड़ता है। और जो लोग लर्निंग अपनी रखते हैं ना, जो लर्निंग रखते हैं, और लर्निंग के लिए ये है कि अगर आप 2 घंटा डेली लर्निंग करते हैं, वो लोग लर्निंग नहीं करते, सीखने की कोशिश नहीं करते। जो फेल्ड होते हैं, पढ़ाई में भी दिलचस्पी नहीं लेते, शॉर्ट कोर्सेज में भी दिलचस्पी नहीं लेते, ट्रेनिंग्स में भी नहीं लेते, ना कोई और किताबें पढ़ते हैं, ना कोई यूट्यूब से जो है फ़ायदे वाली चीज़ें, किताबों की बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं, कुछ और सक्सेसफुल चीज़ें मिल जाती हैं, कुछ और मोटिवेशनल चीज़ें मिल जाती हैं, उसकी तरफ वो जाते नहीं, फजूल टाइम ज़ाय कर रहे हैं जिसका कोई फ़ायदा नहीं।
تو ایک اسٹڈی یہ کہتی ہے کہ جو لوگ روزانہ 2 گھنٹے پڑھتے ہیں، 2 گھنٹے سیکھتے ہیں، لرن کرتے ہیں، وہ جو لوگ لرن نہیں کرتے ان کے مقابلے میں 10 گنا زیادہ کماتے ہیں. 10-20% نہیں، 10 گنا زیادہ پڑھاتے ہیں، تو زیادہ ارن کرتے ہیں. تو 2 گھنٹے روزانہ کوئی چیز لرن کرنی کوئی مشکل نہیں. آج آپ کا ٹریولنگ ٹائم کسی جگہ پہ کسی بھی بڑے شہر میں آپ جاتے ہیں تو 1.5 سے 2 گھنٹے آپ اس ٹائم کے اندر آپ سیکھیے. آپ اس کے اندر ہینڈ فری لگا کے آپ چیزوں کو جو ہے سنیے، اور اس کے علاوہ آپ کم سے کم آدھا پونا گھنٹہ آپ کو صحت کے لیے اور ٹینشن دور کرنے کے لیے واک کی ضرورت ہے. اس واک کے درمیان اگر کچھ ٹائم رہ جاتا ہے وہ آپ دیکھیے کتنا وہ ہے. پھر فیل جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ کمفرٹ زون میں رہتے ہیں، آرام سکون سے. ابھی کیا ہے، ٹھیک ہے کر لیں گے، دیکھ لیں گے، ابھی یہ چیز کے لیے بڑی محنت کرنی پڑے گی، یہ بڑی مشکل سے ہوگا، اتنی دور کیا جانا، کیسے کرنا، کیا ہے. تو وہ یہ کمفرٹ زون میں رہتے ہیں اور اس کی وجہ سے جو کام کرتے ہیں ہاف ہارٹیڈلی کرتے ہیں، کیونکہ ان کے ذہن کے اندر یہ ہوتا ہے کہ یہ کام ہوگا نہیں. جب یہ کام ہوگا نہیں تو وہ واقعتاً نہیں ہوگا. جو کانفیڈنٹ لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ کام تو ہو ہی جائے گا، اس کا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. تو وہ کانفیڈنٹ لوگ جو ہے وہ بہت آگے جاتے ہیں. اور ہینری فورڈ آپ سب واقف ہوں گے جو فورڈ کے فاؤنڈر تھے، اور اس کے اندر آٹو انڈسٹریز کے اندر پائنیئر اور ماسٹرز کہلاتے ہیں، ماسٹر مائنڈ کہلاتے ہیں. آج بھی دنیا انہیں فالو کرتی ہے، ان کے اصولوں کو، ان کے طریقہ کار کو. انہوں نے کہا کہ جو بندہ اپنے بارے میں جو فیصلہ کرتا ہے وہ صحیح ہوگا. اگر وہ کہتا ہے کہ میں یہ کر لوں گا تو وہ کر لیتا ہے، اگر وہ کہتا ہے میں نہیں کر سکوں گا تو وہ نہیں کر سکتا. پھر دوسری چیز یہ کہ وہ چینج کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، چینج کو ایڈجسٹ نہیں کرتے. ان کا مائنڈ فکس مائنڈ ہوتا ہے، اس لیے وہ چینج کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے. دیر از نتھنگ کانسٹنٹ ایکسیپٹ چینج. چینج تو آنی ہے، آپ کے لائف اسٹائل میں آنی ہے، آپ کی ایجوکیشن کے اندر آنی ہے، آپ کی نالج میں آنی ہے، آپ کی ٹریڈنگ کے اندر آنی ہے، آپ کے پروسیسز کے اندر آتے ہیں. آج سے جو 20-30 سال پہلے پروسیسز تھے وہ چینج ہو گئے، اپسلیٹ ہو گئے. جو 100 سال پہلے تھے وہ اپسلیٹ. ایون ہماری جو اسٹڈیز ہیں وہ بہت ساری اپسلیٹ ہو گئی. اسی لیے ہمیں یہ ٹریننگ کی ضرورت پڑتی ہے، کہیں نہ کہیں سے نالج شیئرنگ کرنی ہے. اور اس کو، اور سب سے اچھی چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ کسی کی نالج سے فائدہ اٹھائیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ اپنی غلطیوں سے نہیں سیکھتے. جو فیلڈ لوگ ہوتے ہیں اگر وہ جو ہے اپنی غلطیوں سے سیکھے تو بہت اچھا ہے، لیکن وہ چونکہ غلطیوں سے نہیں سیکھتے تو وہ دوسروں کی غلطیوں سے بھی نہیں سیکھتے. اگر ہم غلطی سے نہیں سیکھتے تو وہ ہو جاتی ہے حماقت، اور اگر سیکھتے ہیں تو وہ ہو جاتا ہے تجربہ. اور اس تجربے کے لیے ایک تو یہ چیز ہے کہ ہم اپنے طور پہ ایک کام کریں. جیسے بہت سارے ہمارے فزکس کیمسٹری کے ایکسپیریمنٹس ہیں وہ ہم خود کریں تو ہمیں پتہ لگے گا. ایک جو دوسروں نے اچیو کیا تو وہ. اور اس نالج شیئرنگ کا میرا مقصد ہی یہ ہے کہ میرے ایکسپیرینس سے آپ لوگ فائدہ اٹھائیں، شیئر کریں. خاص طور پہ جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو یوتھ ہیں اور جو ٹین ایجر ہیں وہ خاص طور پہ اسے دیکھیں اور آپ ان کے ساتھ شیئر کیجئے جن کو اس کی ضرورت ہے، یا جو لوگ ٹین ایجنگ کے اندر ہیں. اور جتنا ارلی آپ اس کے اوپر فالو کریں گے اتنا ہی بہتر ہوگا. دوسری بات یہ کہ چینج کے حوالے سے اگر آپ چھوٹے ہوتے ہیں، آپ فاسٹ موو کرتے ہیں تو آپ آگے بڑھتے ہیں. اگر آپ اپنے آپ کو چینج نہیں کرتے، آپ میں اڈاپٹیبلٹی نہیں ہوتی، اور اس کے اندر پھر کیا ہوتا ہے، آپ فیل ہو جاتے ہیں، آپ ناکام ہو جاتے ہیں. آپ دیکھیے ڈائناسور کتنی بڑی خلقت تھی، کتنی بڑی خلقت تھی. آج دنیا میں صرف ان کی ہڈیاں کہیں کہیں ملتی ہیں دنیا کے اندر. کتنے ٹائپ کے ڈائناسور تھے، کتنے اس ہڈیوں کے اسٹائل سے لوگوں نے ایزیوم کیا کہ وہ اس ٹائپ کے تھے. کاکروچز آج بھی ہیں کیونکہ انہوں نے ایٹماسفیئر کی چینج کو اپناتے رہے، چینج کو کرتے رہے. آج بھی آپ دیکھیے کہ گلوبل وارمنگ اور بہت سارے جو ہے کلائمیٹ چینج کے مسئلے آ رہے ہیں، تو جو لوگ ایڈجسٹ ہوتے چلے جا رہے ہیں، اپنے ایکٹیویٹیز کو، اپنے کاموں کو، اپنے بزنس کو ایڈجسٹ کرتے جا رہے ہیں، تو وہ لوگ فائدے مند ہوتے ہیں، وہ لوگ آگے بڑھ رہے ہیں. دوسری بات یہ کہ ان میں کنسسٹنسی نہیں ہوتی، مستقل مزاجی نہیں ہوتی. ایک ہی کام کو بار اسی کرتے رہے. ایک کچھ کام شروع کیا، کوئی پڑھائی شروع کر دی، آج ہم MBA اس میں کر رہے ہیں،
کل ہم MBA اس میں کر رہے ہیں, پرسوں MBA اس میں کر رہے ہیں, آج BE اس میں کر رہے ہیں, اب یہ میں اتنا فائدہ نہیں ہے, میرے کو دل نہیں لگ رہا, اب اس میں کر لیتے ہیں. تو وہ بار بار چینج کرتے ہیں. اسی طرح وہ بزنس کے اندر کرتے ہیں کہ کچھ دن ایک بزنس کیا, کچھ دن دوسرے میں کیا, کچھ تیسرے میں, کہ یار اس میں دل نہیں لگ رہا, اس میں فائدہ نہیں ہو رہا, اس میں زیادہ وہ نہیں ہے, میرے کو فلانے نے کہا ایسا نہیں, فلانے نے کہا ایسا نہیں. جو آپ کا من کرتا ہے آپ بزنس کیجئے, ہر بزنس میں فائدہ ہے. میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ بزنس آئیڈیاز بھی ڈسکس کرتا رہوں.